أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا عقل میں حیرت ہے اپنے مقام کی جلوہ نما تخت پر دیکھیں نے آقا کا حضرت الدین نقش و کھینچے درج غلام سیدنا طاہر سید الدین برسول مجالس باز ان بیان نتنا ہوں بہو ایج لیجو ایج روانی ایج علم نی انہار اب جاری کرو چھو کل یومی نو بی شان نی شان آپ چھو دا تعالی ہمیشہ ہم نے یقین چھو یقین پر یقین تر چھو کچھ مثل سی کہ آپ بیان فرماؤ چھو امام زمانی تائید آپ سی متصلہ چھو انہیں جی مثل سی کہ آپ بیان فرماؤ چھو تم شیخ ابراہیم یمانی عرض کرے چھے کہ ہدایت ہم نے آپ چھو سعادت ہم نے بخشو چھو بشارت دو چھو اقبانی گنو جیو گنو جیو آپ نے شکر کریے چھے کہ خدا تعالیٰ ہم نے اپنا تابعین کی دا چھے اپنا بیعتنا اپنار کی دا چھے اپنا عقیدانا اپنار کی دا چھے یعنی اپنا تفیل سی ہمیں تمام دعا کرام نی طرف پہنچیے چھے آقا قطب الدین مولا نی طرف پہنچیے چھے محمد برحان الدین آقا نی طرف پہنچیے چھے طاہر سیف الدین مولا نی طرف پہنچیے چھے یعنی عرض کریے چھے کہ ہمیں تو قصور وار چھے ہمیں گنہگار چھے مگر آپ یہ بیان میں فرمائیو کہ آپ ہماری شفاعت نہ کرنا چھو ہمارا وسطی استغفار نہ کرنا چھو آپ نے نزدیک صدقہ بجاوی نے قدم چومی نے عرض کریے چھے کہ ہم غلاموں نے واسطے آپ دعا فرماؤ جو استغفار کر جو انہیں بس دعائی اچھے کہ امام عصرنا دعوتنا خاطر مومنی خاطر دعا چھے ہم سگلانی گھنو جیو گھنو جیو